बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सकूत ढाका और सानह मशरक़ी पाकिस्तान के हवाले से हमारा तज्ज़िये का सिलसिला जारी है। ये बात हम आपको पहले बता चुके हैं कि 1971 का सानहा पाकिस्तान की रियासत के किसी एक इदारे की गलती नहीं था। पूरी पाकिस्तान की रियासत नाकाम हुई थी, तमाम रियासती इदारे फेल हुए थे। हमारी सफ़ों में गद्दार थे, नाअहल थे, मुजरिमाना गफलत के हामिल अफराद थे, जानी और शराबी लोग थे जिनकी अक्लें मुअत्तल हो चुकी थी औरत और शराब की बोतल में। और ऐसे में जब दुश्मनों की जानिब से एक भरपूर तैयारी के बाद, जो तकरीबन 10 साल तक वो तैयारी की गई, जब दुश्मन ने ऐसे मौके पर ऐसी क़यादत की मौजूदगी में जब पाकिस्तान पर हमला किया, तो फिर ज़ाहिर बात है कि रियासत पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर शिकस्त खा गई। ये इतना तकलीफ़देह पहलू है कि जब भी हम इसका जिक्र करते हैं, जलाल से इंसान के वजूद के रोंगटे खड़े होने शुरू हो जाते हैं, वजूद कांपने लगता है कि कैसे हो गया ये, हाउ डिड दिस हैपन। रियासत थी, इदारे थे, सदर था, अदलिया थी, मीडिया था, उलमा थे, ISI थी, फ़ौज थी, इंटेलिजेंस थी। उसके बावजूद इतनी शर्मनाक, जिनको मैं गलतियां नहीं कहूँगा, गद्दारियाँ। हमने आपको मुसलसल जो पिछले हम तज़किया करते चले आए हैं, उसमें हमने आपको सियासी जमातों का किरदार भी बताया है। हमने आपको ये बताया है कि मुजीबुर रहमान अगरतला साजिश 1962 से तैयार कर रहा था और उसको 1967 में गिरफ़्तार भी किया गया था। पूरा गद्दारी का मुकदमा भी उस पर चला और मुक्ति बाहनी उस वक्त तैयार कर ली गई थी। और 70 के इंतखाबात में दहशत और ताकत के ज़ोर के ऊपर अवामी लीग ने मशरक़ी पाकिस्तान में 100% सीटें जीती थी। वो हम बता चुके हैं आपको। हम आपको ये भी बता चुके हैं कि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की गद्दारियाँ क्या थी। उसने पाकिस्तान की रियासत को तोड़ने के लिए जुनून की हद तक उस शख्स को था कि मैंने वज़ीर आज़म बनना है, और इस बात के बावजूद कि उसने एक कलील तादाद में, 60 सीटें सिर्फ ली थी और 181 सीटें मुजीब की थी, कलील तादाद के बावजूद उसने एक धमकी लगाई पाकिस्तानी रियासत को और MNAs को कि जो मशरक़ी पाकिस्तान में इजलास में शिरकत के लिए जाएगा मैं टांगें तोड़ दूंगा, और इधर तुम इधर हम। उसका भरपूर किरदार था पाकिस्तान को तोड़ने में, क्योंकि वो वज़ीर आज़म बनना चाहता था और किसी सूरत में वो इक़्तिदार शेयर नहीं करना चाहता था। मगर उसके अलावा हमने जहाँ ये ज़िक्र किया कि हमारी पाक फ़ौज सबसे ज़्यादा जांबाज और दलेर फ़ौज थी जो मशरक़ी पाकिस्तान में दुश्मन के घेरे में आई हुई थी, और उस छोटी सी फ़ौज को, 32,000 की फ़ौज को हमने 5 लाख दुश्मन और मुक्ति बाहिनी के गुरिल्लों के सामने छोड़ दिया था और अबैंडन कर दिया, मरने के लिए बेचारों को छोड़ दिया। और वो इस बात को जानते हुए भी कि ये लॉस्ट कॉज है, इस बात को जानते हुए भी कि मगरबी पाकिस्तान से कोई इमदाद हमारे लिए नहीं आएगी, फिर भी उस पाकिस्तान को बचाने के लिए सरफरोशी से लड़े कि जो अब जहाँ की आबादी मजबूर थी, पूरे मशरक़ी पाकिस्तान के बंगाली पाकिस्तान से अलग नहीं होना चाहते थे। वो सिर्फ़ एक महदूद मुसल्लह ग्रोह था मुक्ति बाहिनी का, जिसमें आधी तादाद भारतीय फ़ौज की थी बराह रास्त, और अवामी लीग और मुजीबुर रहमान के जो ताकत और दहशत के ज़ोर के ऊपर उन्होंने पूरी रियासत को हाईजैक किया हुआ था। जैसे कराची में आप MQM को देखते हैं, सारे कराची वाले तो दहशतगर्द नहीं हैं, MQM दहशतगर्द है, अल्ताफ़ हुसैन दहशतगर्द है। इसी तरह पीपल्स पार्टी, सारे सिंधी तो करप्ट नहीं हैं, सारे सिंधी तो पाकिस्तान दुश्मन नहीं है, लेकिन जरदारी है। सारे पंजाबी तो पाकिस्तान तोड़कर ग्रेटर पंजाब नहीं बनाना चाहते, लेकिन नवाज शरीफ बनाना चाहता है। हमारी सियासी जमातें गद्दार हैं, जो कि यही हाल हमारा 71 में था। लेकिन आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे वो बहुत हसास है। हसास मौजू ये है कि उस जंग में पाकिस्तान की अस्करी हिकमत अमली किस तरह नाकाम और फेल हुई, किस तरह GHQ ने पूरी पाकिस्तानी रियासत को धोखा दिया। ये बहुत सख्त बात है, मगर चूँकि ये एक हमारी तारीख़ की एक शर्मनाक हकीकत है, लिहाजा अगर इसका तज्ज़िया न किया गया तो आइंदा भी हम वही गलतियाँ दोहराते रहेंगे। The Indian Army is in Bangladesh. Your Air Force has been destroyed. You are surrounded on all sides. And if you don't surrender, you will be killed unmercifully.
GHQ में उस वक्त एक डॉक्ट्रिन तैयार की गई, ये मुझे नहीं मालूम, तारीख़ खामोश है इस हवाले से, फ़ौज में कभी बात नहीं होती, कि ये डॉक्ट्रिन 60s में बनी, 70s में बनी, बनाने वाला कौन था, जिसका नाम ये था कि डिफेंस ऑफ ईस्ट लाइज इन द वेस्ट, यानी मशरक़ी पाकिस्तान का दिफा मगरबी पाकिस्तान में किया जाएगा। यानी दूसरे लफ्ज़ों में मशरक़ी पाकिस्तान को हम खाली छोड़ देंगे और उसके दिफा पे हम तवज्जो नहीं देंगे और सारी तवज्जो हम मगरबी पाकिस्तान पर देंगे, और अगर मशरक़ी पाकिस्तान पर हमला हुआ तो हम मगरबी पाकिस्तान से हमला करके दुश्मन को मजबूर करेंगे कि वो मशरक़ी पाकिस्तान पर से अपनी फ़ौजें हटा लें। ये एक इतनी जाहिलाना, इतनी बेवकूफ़ाना, इतनी जलील डॉक्ट्रिन थी, यानी इंटेलेक्चुअली, स्ट्रेटेजिकली, मिलिटरीली कोई पॉसिबिलिटी नहीं थी कि यह चीज़ इंप्लीमेंट की जा सकती। किसने बनाई, किस गद्दार ने बनाई, किस किस्म का कोई जाहिल बेवकूफ़ शख्स था जिसने ये डॉक्ट्रिन बनाकर आर्मी को प्रेजेंट की, कौम को प्रेजेंट की और एक्सेप्ट कर ली गई। इसको कभी वैलिडेट नहीं किया गया। वैलिडेट का मतलब है कभी वॉर गेमिंग नहीं हुई इसके ऊपर कि जी हम मशरक़ी पाकिस्तान के दिफा के लिए मगरबी पाकिस्तान को मोबिलाइज़ करेंगे और यहाँ से हमला करेंगे और दुश्मन के कौन कौन से टारगेट्स हैं जिनको हम इतना प्रेशर डालेंगे कि भारत अपनी मशरक़ी सरहदों से फ़ौजें हटाकर मगरबी सरहदों पर हमारे खिलाफ ले आए और मशरक़ी पाकिस्तान का दिफा हो जाए। इसको वैलिडेट भी नहीं किया गया कभी। एक हाइपोथेटिकल, तख़य्युलाती वहम, एक तोहमा जहन में बनाकर यकीन कर लिया गया कि जी इसी तरह होगा, आइंदा कभी जंग होगी तो हम मशरक़ी पाकिस्तान का दिफा मगरबी पाकिस्तान से करेंगे। और नतीजा ये हुआ कि जब आप एक फॉल्स डॉक्ट्रिन लेकर चलते हैं, जब आप एक ऐसी डॉक्ट्रिन लेकर चलते हैं जिसको कभी आपने वॉर गेमिंग नहीं की, कभी ज़मीन पर उसको वैलिडेट नहीं किया, कभी एक्सरसाइज नहीं की उसको कंफर्म करने के लिए कि ये बात ठीक भी है कि नहीं, कि 1000 मील दूर अपनी टेरिटरी को हम कैसे डिफेंड करेंगे मगरबी पाकिस्तान में जंग करके, तो नतीजा यही हुआ कि जब 22 नवंबर को भारत ने हमला किया मशरक़ी पाकिस्तान पर, उससे पहले 10 महीने से गुरिल्ला जंग चल रही थी, मुक्ति बाहिनी मुसलसल पाकिस्तान आर्मी पर हमले कर रही थी मशरक़ी पाकिस्तान में। जब 22 दिसंबर को बाकायदा भारतीय फ़ौज सरहद पार करके मशरक़ी पाकिस्तान में दाखिल हो गई, ढाका की जानिब आने लगी, तो मगरबी पाकिस्तान में हर कोई मुअत्तल होकर रह गया, जिसको कहते हैं पैरालिसिस हो गया, उन पर फालिज का हमला हो गया और लोग सोचते रह गए कि अब हम क्या करें। वो सारी थियोलॉजी, वो सारी डॉक्ट्रिन जो बनाई गई थी कि मशरक़ी पाकिस्तान का दिफा मगरब से किया जाएगा, वो वहीं का वहीं जाम हो गया। और 4 दिसंबर तक मगरबी पाकिस्तान ने ऐलान जंग नहीं किया। यानी कितनी शर्मनाक बात है सोचिए कि मगरबी पाकिस्तान की क़यादत, जिसमें भुट्टो का बहुत बड़ा किरदार था, वो पॉलिटिशियन, लेकिन बड़ी हुकूमत के सारे एडवाइजरी, क्योंकि इलेक्शन जीत चुका था, सबको मालूम था आगे रोल होगा, इसीलिए यूनाइटेड नेशन में फॉरेन मिनिस्टर के तौर पर भी भुट्टो को ही भेजा गया था। याहिया खान के साथ उसकी बाकी एडवाइजरी, जिसमें सबसे बड़ा नाम जनरल गुलाम उमर का है, जो असद उमर का और ज़ुबैर उमर का बाप। इनकी साजिशें क्या थीं? क्योंकि जैसे कहा कि वो सारा रिकॉर्ड इन सब ने बाद में GHQ में जला दिया ताकि हम पे मुकदमे न बन सके, और बाद में यही वो मुकदमा बन ही नहीं सका, एविडेंस ही जल गई। जैसे आज जरदारी के सारे केस जल जाते हैं, सारी फाइलें गायब हो जाती हैं, नैब से चोरी हो जाती हैं, लंदन से इसके सारे डॉक्यूमेंट्स गायब हो जाते हैं। ये माफियाज का पुराना तरीका है, सबूत गायब कर दो अपने खिलाफ। तो 4 दिसंबर को पहली मरतबा पाकिस्तान ने ऐलान जंग किया, मगरबी पाकिस्तान ने, और वो भी हाफ हार्टेड, किसी को पता ही नहीं था करना क्या है। ढाका फॉल होने में 10 दिन रह गए थे, दुश्मन फौजें ढाका के करीब पहुंच रही थी, मशरक़ी पाकिस्तान में घमसान की लड़ाई थी। जब घमसान की लड़ाई मशरक़ी पाकिस्तान में 22 नवंबर को शुरू हो चुकी है, तो मगरबी पाकिस्तान में जंग 4 दिसंबर के बाद क्यों शुरू की? 22 को क्यों नहीं शुरू की, बल्कि 22 से 6 महीने पहले क्यों नहीं शुरू की, जब यह मालूम था कि दुश्मन जनरल मानिक शॉ 1 साल तक मुसल्लह तैयारियां करता रहा, हत्ता कि रेलवे लाइन तक बिछाई उसने मशरक़ी पाकिस्तान के अतराफ में असलहा और टैंक और तोपें और सामान ले जाने के लिए। ये सब कुछ क्या मगरबी पाकिस्तान को नज़र नहीं आ रहा था? हमारी ISI कहाँ थी उस वक्त? उसको नज़र नहीं आ रहा था कि दुश्मन एक इन्वेजन लेवल प्लानिंग कर रहा है।
اس وقت کی پاکستان آرمی کی قیادت جیسے کہا کہ ایوب خان تو بیچارہ جا چکا تھا، سارا یحییٰ خان کے ہاتھ میں تھا، اور یحییٰ خان سوائے زنا بدکاری کے شراب میں پڑی ہوئے کئی دن اپنے کمرے سے نہیں نکلتا تھا وہ عورت. تو اس کی حکومت کون چلا رہا تھا؟ اس کے ایڈوائزرز کون تھے جو یہ ڈیسیژن لے رہے تھے، فیصلہ کر رہے تھے کہ پاکستان کی ریاست کی عسکری حکمت عملی کیا ہوگی، ہم کیا جواب دیں گے؟ 4 دسمبر کو جب ہماری سب مرین ہنگور کراچی سے نکلی ہے اور اس کو بھیجا گیا ممبئی کے پاس جا کے دشمن کے جہازوں کو روکو اور ان کو مارو، تو رستے میں اس نے دیکھا دشمن کا پورا فلیٹ، 4 5 6 بحری جہاز بھارتی آ رہے تھے کراچی کی جانب. اور ہنگور نے جب یہ دیکھا کہ یہ آ رہے ہیں کراچی کی جانب تو اس نے اپنا ریڈیو سائلنس توڑ کر، سب مرین پیغام نہیں دیتی، پیچھے نہیں بھیجتی، ایک دفعہ جاتی ہے تو غائب ہو جاتی ہے تاکہ کسی کو پتہ نہ چلے، لیکن ہنگور نے یہ رسک لیا، پانی پہ نکلی، اس نے ریڈیو سائلنس بریک کیا، میسج بھیجا کہ دشمن کے جہاز کراچی پر حملہ کرنے کے لیے آ رہے ہیں. اور پھر یہی ہوا کہ ہنگور کو چونکہ آرڈر نہیں تھا کہ آپ نے دشمن کے جہازوں کو روکنا ہے، لہٰذا اس نے ان کو جانے دیا ان کے نزدیک سے. حالانکہ اس وقت اگر ہنگور ان کو روک لیتی، ان پہ مارتی، ایک آدھ جہاز کو ڈبوتی تو پھر کراچی پر حملہ نہ ہوتا. نتیجہ یہ ہوا کہ وہ حملہ کراچی پر ہوا، ہمارے سارے فیول ڈپو جل گئے، ہمارے بحری جہاز جلے، خیبر اور محافظ ہمارے 2 مائن جہاز تھے، بحری جہاز ڈوب گئے، ہمارے سینکڑوں سیلر اور ہمارے نیول آفسرز بیچارے ڈوب گئے، بیچارے شہید ہوئے. اتنا بڑا تاریخی نقصان ہمیں ہوا 71 میں. خیبر اور محافظ 2 ہمارے بڑے جہاز غرق ہو گئے اور ہنگور کے پاس سے گزر کے چلے گئے، لیکن ہنگور کو آرڈر نہیں تھا کہ آپ نے ان کو مارنا. اور جب یہ جہاز کراچی پر حملہ کرنے کے بعد انڈیا کے بحری جہاز جب واپس آ رہے تھے تو رستے میں خراب ہو گئے سمندر میں. پاک فضائیہ کو کہا گیا کہ دشمن کے جہاز خراب کھڑے ہوئے سمندر میں، جاؤ ڈبو دو ان کو. پاک فضائیہ سوچتی رہ گئی، کریں نہ کریں جنگ کس کو اچھا کرتے ہیں سوچتے ہیں. کون لوگ تھے وہاں پر، کس قسم کی غداریاں تھیں، کس قسم کے جہل تھے. یعنی جیسے ہم نے عرض کیا، پھر ہنگور آگے گئی، ہنگور نے جا کے پھر ککری ان کا جہاز تھا اس کو ڈبویا بھی، کرپان دوسرا تھا اس کو زخمی بھی کیا، لیکن جو اصل ڈیمیج تھا وہ ہو چکا تھا کراچی کو. ہمارے کئی جہاز، ہمارے سی لینز جو تجارتی جہاز کراچی آیا کرتے تھے وہ سب انہوں نے تباہ کر، حتیٰ کہ وینزویلا کا، برطانیہ کا جہاز تک انہوں نے تباہ کیا انڈیا نے، یہ کہہ کر کہ یہ پاکستان کے لیے اسلحہ لے کر آ رہے تھے. انہوں نے ہمارا پورا کراچی بلاکیڈ کر دیا. اور یہی معاملہ ہوا کہ پھر مشرقی پاکستان بالکل ابینڈن ہو گیا. ہماری وہ سرفروش جانباز فوج اس بیچاری کو بتایا ہی نہیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں. ایک ڈپلومیٹک دھوکہ کریٹ کیا گیا اس وقت بھٹو کی جانب سے، اس وقت کی حکومت کی جانب سے، کہ جی امریکنز کا 6th فلیٹ آ رہا ہے ہمیں بچانے کے لیے. اور پوری دنیا میں پروپیگنڈا اور پاکستانی قوم کو بچایا جا رہا ہے کہ امریکنز آ رہے ہیں، ان کا 6th فلیٹ آ رہا ہے اور ایئر کرافٹ کیریئر آ رہا ہے، مشرقی پاکستان جا رہے ہیں وہ، اور وہ انڈیا کو روک لیں گے. ایک لوگوں کو ایک وہم میں رکھا، کسی کو پتہ ہی نہیں لگا کہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے. پوری فوج کو بھی، مشرقی پاکستان والی فوج کو بھی یہی دھوکہ دیتے رہے کہ 6th فلیٹ آ رہا ہے، تمہیں بچا لیا جائے گا، نکال لیا جائے گا، امداد بھیج رہے ہیں، فکر نہ کرو. اور مغربی پاکستان میں اتنی ہاف ہارٹڈ جنگ شروع کی کہ اس کا کوئی امپیکٹ مشرق میں ہوا ہی نہیں. یعنی جیسے کہا کہ مغربی پاکستان میں بھی ہم نقصان اٹھانا شروع ہو گئے، ہمیں چوٹ لگنا شروع ہو گئی. کراچی ہمارا بلاکیڈ ہو گیا، ہماری ٹریڈنگ سپلائی روٹس، سی لینز بند ہو گئی. اور پھر جو ہم نے جنگ کی وہاں مغربی پاکستان میں، ہم نے بہت سا علاقہ لوز بھی کر دیا. دشمن کو کوئی امپیکٹ نہیں ہوا کیونکہ تیاری تھی ہی نہیں، پلاننگ ہی نہیں تھی کہ ہم نے کون سے ٹارگٹس کو ہٹ کرنا ہے. جنگ اچانک شروع ہوئی تھی ٹوٹل پورا کرنے کے لیے کہ بعد میں کہہ سکیں کہ جی ہم نے بھی کچھ کیا. کیونکہ جیسے کہا کہ وار ڈاکٹرن اس پر ہم نے ویلیڈیٹ تو کیا نہیں تھا کبھی، ایکسرسائز تو کی نہیں تھی، ٹارگٹ تو ڈیفائن نہیں کیے تھے. اور 22 کو جنگ شروع ہو چکی ہے مشرقی پاکستان میں، تو آپ 4 دسمبر تک رکے کیوں رہے مغرب میں؟ آپ نے 6 ماہ پہلے کیوں نہ جنگ شروع کر دی؟ تو میں نے یہی عرض کیا کہ یہ عسکری سطح کے اوپر بھی ہمارا اتنا بڑا فیلئر تھا. جنرل نیازی نے سیز فائر کا مسودہ تیار کروا کر امریکی کونسل کے ذریعے بھارتی آرمی چیف فیلڈ مارشل جنرل سیم مانک شاہ کو بھجوا دیا. اگلے روز جب سیم مانک شاہ کا جواب آیا تو وہی ہوا جس کا ڈر تھا. مانک شاہ نے جنرل نیازی کی سیز فائر کی درخواست رد کر دی اور بدلے میں یہ شرط رکھ دی کہ جنگ بندی صرف اور صرف ایک ہی صورت میں ہو سکتی ہے کہ اگر پاکستانی فوج بھارتی فوج کے سامنے سرنڈر کرے. It was better to do and die rather than do what we did. And that could only happen if the decision was made at the highest level. یہ اوپر سے فیصلہ ان کو چاہیے تھا کرتے کہ ہم لڑیں گے آخری دم تک، اور پھر اس کو کوآرڈینیٹ کرتے، ہم ودرا کرتے. راستے میں دریا تھے، ڈھاکہ کے ارد گرد بڑے آبسٹیکلس تھے، ان کو کراس کرنا کوئی آسان کام نہیں تھا.
تو لیکن انہوں نے نہیں فیصلہ کیا. دے تھاٹ کہ شاید پیچھے نہیں پہنچ سکیں گے. جب آپ اس طرح کے فیصلے کرتے ہیں تو پھر اس میں آپ یہ نہیں سوچتے کہ جی بندے بچ جائیں گے تو لیو ٹو فائٹ another day. وہ میرے خیال میں شاید اٹ وڈ یہ زیادہ آنریبل بات ہوتی کہ ہم نے وی فاٹ ٹل دی لاسٹ راؤنڈ اینڈ لاسٹ مین. somebody told us کہ تم یہاں بیٹھے تھے اربان کے بیٹھے ہوئے ہو, وہاں آپ کا سرنڈر ہو گیا ہوا ہے. It's unbelievable, frankly unbelievable. We just didn't know. رات پوری ہم ایک جگہ جا کے بیٹھے رہے, روتے رہے کہ کیا ہو گیا ہمارے ساتھ. اس وقت تک بھی ہم ڈسپائٹ ایوری تھنگ, ہم جو باہر بیٹھے جہاں پہ ہم حکم ملا ہوا تھا, ہم باقاعدہ مورچہ سنبھال کے بیٹھے ہوئے تھے. ایکچولی وی وینٹ نم, بٹ اسٹیٹ آف شاک کہ واٹ ہیز ہیپن ٹو اس, اور ہم نے کیوں سرنڈر کیا. بیکاز دل کرتا تھا کہ زمین پھٹے اور ہم وہیں غرق ہو جائیں. یہ تھی, اینڈ ناٹ جسٹ مائن. میرا جو آرڈرلی تھا جنرل صاحب کا, اس کو اتنا جنون ہوا, رائفل پکڑی اپنی AK-47 میگزین خالی چھات میں کر دی, اینڈ کلڈ ہمسیلف ان دی اینڈ. یہ حالات تھے سب کے. آئی ٹیل یو, ہم گئے جنگ لڑنے کے لیے, مرے گے یا مارے گے. جب یہ کہا سرنڈر کرے, دس واز اے شاک جو بہت مشکل تھا اس کو ہضم کرنے کے لیے. یو کوڈ ناٹ ڈائجسٹ. موشا آدمی ہو جاتا ہے. مجھے یاد ہے مفتی بنی بسوں پہ وہ آگے سے گاڑیوں پہ جا رہے تھے, پاکستان مرد آباد کے نعرے لگا رہے تھے. دل تو یہ چاہتا تھا کہ وی شوڈ کنٹینیو, وی شوڈ فائٹ, وی شوڈ ڈائی اور ناٹ. جب یہ جو کچھ یہ ہو رہا تھا, جب یہ عسکری طور پر ہماری اپنی حکمت عملی غلط ہو رہی تھی, تو عالمی سازشیں بھی اس وقت عروج پر تھیں. جیسی بات آپ کو پہلے بتائی تھی کہ 60s میں پاکستان دنیا کا سب سے تیز ترقی کرنے والا ملک تھا. ہم چین کی تربیت کر رہے تھے, ہم ساؤتھ کوریا کی تربیت کر رہے تھے, ہم ایٹمی پروگرام شروع کر چکے تھے, ہمارا ایٹامک انرجی کا مشن ہمارا بہت پہلے کا بنا ہوا ہے, ہم سپیس میں راکٹ بھیج رہے تھے. پاکستان اس وقت ٹینک اور ڈیزل انجن بنانے جا رہا تھا. ہم دنیا کے اس وقت کراچی کے بارے میں یہ بات ہوتی تھی کہ یہ 80 میں 80 میں اگر اسی طرح چلتا رہا تو 80 کی دہائی میں نیو یارک اور لنڈن کو کراس کر جائے گا. تو ایسے میں جو ویسٹرن ورلڈ تھی, اسرائیلی لابی تھی, انہوں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ پاکستان کی اس ترقی کو ہر حال میں روکنا ہے. اور پاکستان کی جو کیپٹلسٹ اکانومی بلڈ ہو رہی تھی, 22 بڑے خاندانوں کا نام لیا جاتا تھا, بڑے بڑے انڈسٹریلسٹ تھے, میمن بزنس مین تھے, انٹرپرنرز تھے, جو پاکستان بنتے وقت پاکستان آئے تھے اس لیے قائد اعظم کے کہنے کے اوپر کہ پاکستان کو انہوں نے آ کے بلڈ کرنا ہے. قائد اعظم جن کو لے کر آئے تھے, ان ساری بڑی بڑی فیملیز, آدم جیز اینڈ بھوانیز, اور یہ ماشاءاللہ کراچی کی ساری بڑی بڑی میمن فیملی, داؤد گروپ, اور یہ ان ساروں نے مل کر بڑی بڑی انڈسٹریز لگائی تھی پاکستان میں, مشرقی پاکستان میں بھی اور یہاں بھی. ان ساروں کے خلاف بھٹو نے ایک پروپیگنڈا شروع کیا کہ 22 بڑے خاندان جو پاکستان کو لوٹ کے کھا گئے. تو پاکستان کی انڈسٹریل ڈیولپمنٹ کو تباہ کرنے کے لیے بھٹو کو سلیکٹ کیا گیا کہ تم نے اس کو شخص کو پاور میں لایا جائے گا, اور پاور میں لانے کے لیے پہلے ایوب کو ہٹانا ضروری ہے, پھر پاک فوج کو بے عزت کرنا ضروری ہے, پھر پاکستان کو توڑنا ضروری ہے, پھر بھٹو کو لانا ضروری ہے, اور پھر نیشنلائزیشن ہوگی, جس کا مطلب ہے ساری پرائیویٹ انڈسٹری کو وہ سمیٹ کے اپنے پیپلز پارٹی کے کمینے جیالوں کو دے دے گا, جو 3 ہفتے کے اندر اس کو کھنڈر بنا کے واپس کر دیں گے. اور یہی ہوا ایگزیکٹلی. 1997 میں ایک سوویٹ KGB کا ایجنٹ مر گیا, اس سے پہلے وہ ڈیفیکٹ کر کے آ گیا تھا امریکہ میں, یوری بازمنوف. میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ اس کا نام گوگل کریں, یوٹیوب پہ اس کی ویڈیوز ابھی بھی پڑی ہوئی ہیں. یوری بازمنوف, وہ جب 71 ہوا اس وقت وہ سوویٹ ایمبیسی انڈیا میں تھا, دہلی میں, اور اس نے اپنے انٹرویو میں بعد میں بتایا کہ جتنے بھی یہ عوامی لیگ کے لوگ تھے, عوامی لیگ کی لیڈرشپ تھی اور اس کے مکتی بانی کے کیڈرے تھے, ان سب کی تربیت ماسکو اور تاشقند میں ہوتی تھی. وہاں پہ ان کو مسلح تربیت دی جاتی تھی, نظریاتی تربیت دی جاتی تھی, پھر ان کو انڈیا لایا جاتا تھا, پھر انڈیا کے رستے گزر کے یہ مشرقی پاکستان جاتے تھے. اور اس نے بڑا واضح طور پر سمجھایا, بڑا بتایا حیرت انگیز طور پر, کہ مشرقی پاکستان کو توڑنے میں براہ راست سوویت یونین کا دخل تھا, اور سوویت ایمبیسی جو ڈھاکہ میں تھی, جو کانسولیٹ تھا ان کا,
وہ باقاعدہ ڈپلومیٹک بروشرز اور بکس کے نام کے اوپر کارٹن پہ کارٹن، کریٹ پہ کریٹ منگوا رہی تھی، اور ان میں اسلحہ کلاشنکوف رائفلیں تھیں جو ڈھاکہ پہنچ رہی تھیں. سوویت یونین پہنچا رہا تھا یہ، اور جو ڈھاکہ یونیورسٹی کے سٹوڈنٹس کو اور مکتی باہنی کے مختلف کیڈرے کو مشرقی پاکستان میں تقسیم کی جاتی، چونکہ اگر انڈیا پہ نظر تھی بھی ہماری تو سوویت یونین کو، روسیوں پہ ہم نے نظر نہیں رکھی ہوئی تھی، اور وہ وہاں سے سارا سامان تقسیم ہوتا تھا ان مکتی باہنی کے دہشت گردوں کو ڈھاکہ سے، سوویت ایمبیسی سے. اور یوری بیزمنوف نے یہ بات بتائی کہ مشرقی پاکستان میں کوئی گراس روٹ موومنٹ پاکستان کے خلاف نہیں تھی. اس نے کہا کوئی گراس روٹ نہیں تھی، ہم نے ایک مسلح دہشت گرد گروہ بنایا تھا جو طاقت پہ زور پہ لوگوں کو چپ کراتا تھا، جو مارکسسٹ لیننسٹ تھے، جو سارے ہائی پارٹی سکول میں تاشقند اور ماسکو کے ٹرینڈ تھے، اور ان کو ہم نے لانچ کیا تھا پاکستان کے خلاف بھارت کے تھرو. اور کہتا ہے جب اس نے ڈیفیکٹ کیا تو اس نے کہا میں نے یہ بات سی آئی اے کو بتائی آ کے، اور سی آئی اے ہنس پڑی اس کے اوپر اور کہتی ہے یو بین واچنگ ٹو مینی جیمز بانڈ موویز. سی آئی اے کو پتا تھا کہ مشرقی پاکستان میں کیا ہونے جا رہا. پاکستان کو توڑنے کا فیصلہ کے جی بی اور سی آئی اے دونوں کا تھا، اور دونوں نے اپنے ایسٹس تیار کیے تھے. کے جی بی کا ایسٹ، را کا ایسٹ شیخ مجیب الرحمان تھا، اور سی آئی اے کا ایسٹ بھٹو اور جنرل غلام عمر جیسے لوگ تھے جو مجیب کے بالکل اطراف میں بیٹھے نیشنل پالیسیز بنا رہے تھے اس وقت. The immediate impulse to defect was Bangladesh crisis, which was described by American correspondents as Islamic grassroots revolution, which is absolute baloney. There was nothing to do with Islam, and there was no grassroots revolution. Actually, there are no grassroots revolutions, period. Any revolution is a byproduct of a highly organized group of conscientious and professional organizers, but has nothing to do with grassroots. In Bangladesh, it was nothing with grassroots. Most of the Awami League party members, Awami League means People's Party, were trained in Moscow in the high party school. Most of the Mukti Fauj leaders, Mukti Fauj in Bengali means People's Army, same as SWAPO and all kind of liberation armies all over the world, the same bunch of useful idiots. They were trained at Lumumba University and various centers of the KGB in Simferopol, in Crimea, and in Tashkent. So when I saw that Indian territory is being used as a jumping board to destroy East Pakistan, I saw myself, thousands of so-called students traveling through India to East Pakistan, through the territory of India, and Indian government pretended not to see what's going on. They knew perfectly well, the Indian police knew it, the intelligence department of the Indian government knew it, the KGB of course knew it, and the CIA knew it. اور اس ساری صورتحال میں ریاست پاکستان اس قدر مفلوج ہو چکی تھی، جیسے کہا کہ خود میدان جنگ میں ایسے فیصلے کیے جا رہے تھے کہ انسان ناقابل یقین حیرت میں چلا جاتا ہے کہ کیسے ممکن ہے کہ اس قدر بڑی غداری یا حماقت یا جہالت پاک آرمی کی طرف سے، فضائیہ کی طرف سے، نیوی کی طرف سے ہو سکے. جیسے کہا کہ جس طرح وہ راشد منہاس تھا، راشد منہاس کا جو انسٹرکٹر تھا وہ پی ایف کا، پاکستان ایئر فورس کا آفسر تھا. اس نے دھوکہ دے کے راشد منہاس کے جہاز میں بیٹھا اور اس کو اغوا کر کے انڈیا لے جانا چاہ رہا تھا. اب آپ کس پہ اعتبار کریں گے جب خود پاک فوج کے اندر جو آپ کے بنگالی آفسرز ہیں وہ بغاوت کر چکے ہیں، یا اگر سرو بھی کر رہے ہیں تو ان کی نیتیں، ان کی لائلٹی ساری کی ساری مشرقی پاکستان سے الگ ہو کے اب وہ مکتی باہنی کے ساتھ اور انڈیا کے ساتھ مل چکی ہے جا کے. تو یہ سارے کے ساتھ اسی وجہ سے بہت بعد میں جا کے مغربی پاکستان میں جو بنگالی آفسرز تھے ان کو گراؤنڈ کر دیا گیا تھا، سب کو اپنے گھروں میں بند کر دیا گیا تھا. ایون اس کی وجہ سے بہت سارے محب وطن بنگالی افسروں کو بھی نقصان پہنچا. جس طرح امام عالم صاحب تھے، ان کو بھی بہت عرصے تک 71 کی جنگ میں فلائنگ نہیں دی گئی کیونکہ وہ بنگالی تھے، اور یہ خیال تھا کہ شاید یہ کہیں اس راشد منہاس کے انسٹرکٹر کی طرح کہیں جہاز اڑا کے انڈیا نہ چلے جائیں. اتنی کنفیوژن تھی کہ آپ کو محب وطن اور غدار کا فرق ہی نہیں پتہ چلتا تھا. اب سوچیں کیا حالات تھے. مشرقی پاکستان میں 22,000 پاکستان آرمی یونٹس جو بنگالی تھیں بغاوت کر کے مکتی بانی سے مل گئیں. اپنے سارے انہوں نے مغربی پاکستان سے تعلق رکھنے والے افسروں اور جوانوں کو شہید کر دیا، ان کی فیملیز کو مار دیا. جنرل ضیاء الرحمان جو بعد میں انڈیا کا، اس وقت میجر ضیاء الرحمان تھا جو بعد میں بنگلہ دیش کا پریزیڈنٹ بنا، اس نے اپنے کمانڈنگ آفسر کو سر پہ گولی ماری اپنے گھر میں، اپنے گیسٹ ہاؤس میں لے جا کے. پاکستان سے تعلق رکھنے والا گھر بلایا، سر پہ گولی ماری اس کے. بعد میں اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ خود ضیاء الرحمان کی اپنی فوج نے اس کے سر پہ گولی ماری اسی ریسٹ ہاؤس میں جہاں اس نے پاکستانی افسر کو شہید کیا تھا. فطرت کا مکافات عمل اسی طرح، اس پر ہم آئیں گے انشاءاللہ کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے انتقام لیا ان تمام لوگوں سے جنہوں نے پاکستان کو توڑا. لیکن فی الحال اس عسکری حکمت عملی کی ہم بات کرتے ہیں کہ ہم ہر لیول پر فیل ہوئے.
डिप्लोमेटिकली सोवियत यूनियन पूरी कुव्वत के साथ तोड़ने पे लगा हुआ था मशरक़ी पाकिस्तान को, बाकायदा असलहा पहुंचा रहा था ढाका में। दूसरी जानिब अमेरिकन धोखा दे रहे थे हमारी हुकूमत को कि ये 6th फ्लीट आ रहा है, और ये धोखा बाकायदा फैलाया जा रहा था डिसइंफॉर्मेशन के तौर पर। और जो टोला बैठा हुआ था उस वक्त रावलपिंडी में, GHQ में, इस्लामाबाद में, याहिया, जनरल गुलाम उमर, भुट्टो और इसके साथ के चंद लोग और, वो तमाम के तमाम जिस तरह शातिर तरीके से रियासत के साथ खेल रहे थे, पाकिस्तान के साथ खेल रहे थे, उसके बाद कोई चांस ही नहीं था रियासत पाकिस्तान का कि हम बच जाते। और यही उस पर नुकसान हुआ कि सानिया सकूत ढाका भी हुआ, 10-15 लाख पाकिस्तानी, 5 लाख पाकिस्तानी मुक्तिबानी के हाथों शहीद हुए, 2.5-3 लाख गिरफ्तार हुए, बंगाली वहाँ पे बेचारे फैमिलीज, बिहारी जो भी कैंपों में रहते हैं मशरक़ी पाकिस्तान में। इतना बड़ा सानिया हो गया और पाकिस्तान में किसी एक शख्स को जिम्मेदार नहीं ठहराया गया। इतनी बड़ी झूठ बयानिए का हिस्सा बन गया है गुज़िश्ता 50 साल में, और बड़े अफसोस के साथ पाकिस्तान में भी इस झूठे बयानिए को तस्लीम कर लिया गया है। इसको दुरुस्त करने के लिए हमें कभी थकना नहीं चाहिए। हमें ये नहीं महसूस करना चाहिए कि अब कोई फ़ायदा है भी या नहीं। बिल्कुल फ़ायदा है, बहुत ज़रूरत है कि जो एक्चुअल हकीकत है वो समझाया जाए नौजवान नस्लों को और बिल उमूर बताया जाए। आप खुद एक एरिथमेटिक का हवाला ले लें, 262 दिन थे, 34,000 फौजी, चलें 40,000 भी ले लें, 30 लाख बंगालियों को हलाक करने के लिए हर रोज 10,000 बंगालियों को कत्ल करने की जरूरत थी। अगर आप 30 लाख की वो तादाद पर पहुंचना चाहते, 10,000, अरे भाई अगर कहीं खुदा ना खास्ता 10 लोग मर जाएं, 100 लोग मर जाएं तो एक बहुत बड़ा हंगामा खड़ा होता है। हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट भुट्टो ने जो बनवाई वो भी सिर्फ एक सख्त मुतासिब, सख्त घटिया, 3rd रेट रिपोर्ट, जिसमें कोई इसलिए आलमी सतह पर हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट की कोई अहमियत दी ही नहीं जाती। वो इसलिए कि उसमें उन्होंने तमाम असबाब का जायज़ा ही नहीं लिया। मकसद चूंकि भुट्टो का फ़ौज को जलील करना था, लिहाजा फ़ौज के अफसरों की और जनरल न्याजी की जो गलतियां थी बस उन्हीं के ऊपर निगाह रखी उसने कि तुमने ऐसे नहीं किया और वैसे नहीं किया और तुमने यहाँ पे गलतियाँ की और यहाँ पे गलतियाँ की। सारा का सारा फोकस उसका सिर्फ फ़ौज को जलील करने पर था। और जैसे कहा कि भुट्टो चूंकि उस फ़ौज से खौफजदा था जो मशरक़ी पाकिस्तान में कैद हो गई थी, इसीलिए उसने भी 2.5-3 साल उस फौज को भारत की कैद में रहने दिया। अभिनंदन को तो आपने अगले दिन रिहा कर दिया। भारत ने किस कानून के तहत जंग खत्म होने के बाद 2.5 साल जंगी कैदी हमारे रखे? इसलिए कि पाकिस्तान हुकूमत उनको लेना नहीं चाहती थी। इंदिरा गांधी भी जलील करना चाहती थी और भुट्टो भी इस फौज को कबूल नहीं करना चाहता था। ये 2.5 या 3 साल जो गुजरे हमारे वहां पे कैद पे, हम तो कोई बात वहां से नहीं कर सकते थे। जो भी यहाँ बात हो रही थी या तो अपने लोग कर रहे थे या फॉरेन मीडिया कर रहा था। तो हमारे अपने लोगों, और इसमें हमारी सियासी लीडरशिप को मैं कसूरवार समझता हूं, उन्होंने कोई फिगर करेक्ट करने की कभी कोशिश नहीं की। 16 दिसंबर को हुए सरेंडर के नतीजे में 93,000 पाकिस्तानी भारत के कैदी बने। इससे पहले कि आलमी सतह पर इन कैदियों में से सिविलियन और फौजियों की तस्दीक करके गिनती की जाती, अखबारात और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में ये खबरें आना शुरू हो गई थीं कि ये 93,000 कैदी पाकिस्तानी फौजी हैं। एक खातून थी जो वहाँ पे कुछ अर्सा उन्होंने हमें पढ़ाया वहाँ पे ना, while we were in the prison camp. It was not a school or anything, but she was just personal level पे वो हमें ऐसे बच्चों को कुछ अर्सा पढ़ाती रही। तो उनके जो हस्बैंड थे वो लास्ट मोमेंट पे, बिकॉज they were बिहारीज, तो वो लास्ट मोमेंट पे उनको वो लिस्ट्स के अंदर जो कंपाइल कर रहे थे प्रिजन ऑफ वॉर्स की वहाँ पे, बिफोर वी वर मूव टू इंडिया, तो उन्होंने अपना नाम वहाँ पे किसी ऑफिसर ने उनका नाम लिखवा दिया कि ये भी फौजी है। ठीक है, तो इस तरीके के भी लोग थे। ठीक है, वहाँ पे और इस तरह के मैंने बहुत सारे वहाँ पे बंगालीज भी देखे उसमें कैंप में। मैंने बहुत सारे वहाँ पे प्रो पाकिस्तानी बंगालीज भी देखे उसमें। ठीक है, अब हमारे कैंप के अंदर काश
کہ وہاں پہ 93,000 لوگ ہوتے. کاش میں ایک ٹین ایجر ہوتا کم از کم تو، اور بندوق اٹھانے کے قابل ہوتا، اور اس جنگ میں ہم بھی حصہ لیتے. پاکستان کو ایسے نیچے کرنے کے لیے کہ جی ہم نے پاکستان کے 93,000 لوگوں کو ہم نے قید کر لیا. ٹھیک ہے 93,000 لوگ قید ہوئے، لیکن 93,000 فوجی نہیں تھے اس میں. تو جیسے بات کہی کہ یہ ریاست پاکستان ہر سطح پر اس بری طرح فیل ہوئی، پاک فوج اس بری طرح فیل ہوئی. پاک فوج اس مشرقی پاکستان والی فوج کو میں نہیں کہہ رہا ہوں، میں اس کے پالیسی میکرز کو کہہ رہا ہوں جو GSU میں بیٹھے ہوئے تھے. اتنے شرمناک طریقے سے یہ فیل ہوئے. ڈیفینس آف ایسٹ لائز ان دا ویسٹ، یہ ڈاکٹرن ایسے کولیپس ہوئی اور اس کے نتیجے میں پاکستان ٹوٹ گیا. اور جس نے یہ ڈاکٹرن بنائی تھی کبھی اس سے سوال نہیں کیا گیا، کبھی اس کو لٹکایا نہیں گیا. دیکھیں آپ کو مثال دیتے ہیں، آج تک اسرائیل سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد ان جرمنز کو تلاش کرتا پھرتا ہے کہ جو بقول اس کے جنہوں نے یہودیوں کا قتل عام کیا تھا. 80 90 سال کے بڈھے بابے جو ان کو پکڑ کے اسرائیل لایا جاتا ہے، ان پر مقدمہ چلاتے. مشرقی پاکستان میں ڈھاکہ میں آج بھی یہ مکتی بہانی اور عوامی لیگ کی حکومت جو ہے حسینہ واجد، یہ غدار کی بیٹی، یہ آج تک پاکستان سے پیار کرنے والے مسلمانوں کو، بہاریوں کو پکڑ پکڑ کے ڈھونڈ کے نکالتی ہے اور ان کو پھانسیاں دے رہی ہے. اور حامد میر ہمارا غدار ان کو کہتا ہے کہ پھانسیاں دو ان کو. قومیں اپنی غلطیوں کو اس کی اصلاح کرتی ہیں چاہے اس میں 100 سال کیوں نہ گزر جائیں. پاکستانی ریاست کو بہت سنجیدگی کے ساتھ مشرقی پاکستان کے سانحے پر ایک مرتبہ پھر تحقیقاتی کمیشن کھولنا ہے. وہ تمام کردار جو چاہے غدار ہوں، چاہے مجرمانہ غفلت ہو، ان سب کو سزا دینے کی ضرورت ہے، چاہے ان کی قبریں اکھیڑ کر ان کو لٹکانا کیوں نہ پڑے. یہ بھاورتن کہہ رہا ہوں، یعنی ان کے آپ میڈل واپس لے لیں، ان سے آپ رینکس واپس لے لیں، ان کی پینشن واپس لے لیں، ان کو ڈکلیئر کریں کہ یہ ٹریٹر تھے، غدار تھے، مجرم تھے، انہوں نے ریاست پاکستان کو نقصان پہنچایا. ان کا ٹرائل ہونا ضروری ہے. اس میں بھٹو بھی ہو، مجیب ہو، غلام عمر ہو، یحییٰ ہو، اور جتنے ایلیمنٹس اس وقت کی جو لیڈرشپ تھی، جو ذمہ دار تھی اس بات کی کہ پاکستان کا دفاع کرے، لیکن ہر سطح پر فیل ہوئی. اور پھر یہ سبق اس سے کہ جب تک پاکستان اپنا دفاع خود نہیں کرے گا، اس وقت تک دنیا کی کوئی طاقت اس کا دفاع نہیں کرے گی. آپ چائنا کے آسرے پہ، امریکہ کے آسرے پہ نہیں بیٹھ سکتے پاکستان کا دفاع کرنے کے لیے. آپ کو خود اپنی ایک ایگریسو، پرو ایکٹیو ڈیفنس پالیسی بنانی ہوگی، آگے بڑھ کر دشمن کو مارنا ہوگا. ہم نے ہر سطح پر ذلت اور رسوائی دکھائی 71 میں. جانتے بوجھتے ہم کہ دشمن جنگ کی تیاری کر رہا ہے، ہم بیٹھے تماشے دیکھتے رہے، اپنے بھائیوں کو مرواتے رہے، باقاعدہ ابینڈن کر دیا 32,000 فوج کو اور مشرقی پاکستان کو کہ جانے دو ان کو، ادھر تم ادھر ہم. مصنف ڈاکٹر عبد المومن چودھری دنیا کی طویل المدت جنگوں کا تجزیہ کرتے ہوئے اپنی کتاب بیہائنڈ دا میتھ آف 3 ملین میں لکھتے ہیں، ویتنام میں 12 سال جنگ جاری رہی. ان 12 سال میں امریکی فوجیوں کے ہاتھوں 1 ملین ویتنامی ہلاک ہوئے، جس کی سالانہ شرح 83,333 ہلاکتوں کی بنتی ہے. افغانستان میں 14 سال جنگ جاری رہی، جس کے نتیجے میں 2 ملین افغانی اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے، جس کی سالانہ شرح 1,42,857 بنتی ہے. کمبوڈیا 23 سال جنگ کی زد میں رہا، جس کے نتیجے میں 11 لاکھ افراد جان سے ہاتھ دھو بیٹھے، جس کی سالانہ شرح 47,826 لوگوں کی اموات کی بنتی ہے. اسی طرح اگر مجیب الرحمان کے دعوے کو مان لیا جائے کہ مشرقی پاکستان میں 9 ماہ چلنے والی گوریلا جنگ میں 3 ملین بنگالی شہریوں کا قتل عام کر دیا گیا، تو اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ اگر یہ سلسلہ 3 مہینے مزید جاری رہتا تو 40 لاکھ بنگالی شہری اپنی جان گنوا بیٹھتے. تین لاکھ عورتوں کو آپ کہہ رہے ہو ریپ ہوا، تو کوئی بچہ کدھر ہے؟ ویئر از دا چائلڈ؟ کوریا میں جاپنیز نے کیا تو آج بھی ایویڈنس ہے. آج بھی کوئی نہیں کہہ سکتا کہ یہ اس عورت سے یہ جو بچہ ہے یہ ویسٹ پاکستانی کسی فوجی کا ہے. کون تھے وہاں فوجی میں؟ ایک پنجابی ہوتا ہے، ایک پٹھان.
سندھی اس وقت تھے نہیں. تو یہ تو اتنے ڈسٹنکٹیو فیچر کے لوگ ہیں کہ کہیں تو ریفلیکشن ہوگی نا. ہم جہاں جا رہے تھے انڈینز ور چیزنگ اس, دے ور فائرنگ ایٹ اس, دے ور اٹیکنگ اس, ناٹ بائی مین بٹ بائی دیئر ٹینکس, بٹ بائی دیئر گنز, بٹ بائی دیئر ایئر فورس. ایئر فورس میں بومنگ نہیں کرتے تھے لائک امریکنس. وہ جو جیسے انہیں تورا بورا میں مارے ہیں, کارپیٹ بومنگ. نو, دے نیور بلیوڈ ان کارپیٹ بومنگ, دے بلیوڈ ان نیپام بومنگ. ایک نیپام جو ہے اٹ برنز ایوری تھنگ ان این ایریا آف 400 yards wide and 800 yards long. Nothing is saved in it. کچھ نہیں بچتا. نیپامس کی انڈیا کے پاس کوئی کمی تھی تو وہ بھائی ہم ان سے نیپام سے بچیں یا ہم عورتیں ڈھونڈتے پھریں. ان کو ہر سانس پر بد دعائیں ملتی ہیں, دنیا اور آخرت میں ذلیل و خوار و رسوا ہیں. چاہے دنیا میں مقدمہ ان پہ نہ چلا اور ان کو پینشن بھی مل رہی ہے اور بڑے عزت سے وہ رہ بھی رہے ہوں گے اپنے وقت میں, لیکن جو ذلت اور رسوائی انہوں نے دنیا اور آخرت میں کمائی ہے وہ کبھی دھلے گی نہیں ان کے اوپر سے. نیازی کی تصویر پورے ہندوستان کے اندر ہمیشہ جب پاکستان کی بے عزتی کرنا چاہتے ہیں دشمن تو نیازی کی وہ تصویر لگاتے ہیں ہتھیار ڈالتے ہوئے. تو پاکستان کی قیادت کو سمجھنا چاہیے مکافات عمل بہت سخت ہوتا ہے. تم دنیا کی عدالت سے بچ بھی جاؤ اگر تو اللہ کی عدالت بڑی سخت ہے. وہ صدائے خلق جو ہے وہ نقارہ خدا بن جاتی ہے. عوام الناس جو بات کہتے ہیں پھر وہ اللہ کی طرف سے حقیقت کا بیان ہوتا ہے عوام الناس میں, قوم میں. تو آج آپ جو فیصلے کریں گے بے شک آپ کا مقدمہ دنیا میں چلے یا نہ چلے, لیکن قیامت تک آپ کی ریپوٹیشن وہ بنے گی کہ آپ نے پاکستان کے ساتھ کیا کیا. اس پاک سرزمین سے جس نے خیانت کی اللہ نے اس کو دنیا اور آخرت میں رسوا کیا. 71 میں پاک فوج بھی فیل ہوئی, پاک فوج کے پالیسی میکرز فیل ہوئے. میں بار بار ایمفسائز کر رہا ہوں کہ مشرقی پاکستان والی فوج ہماری جو تھی سب سے شیر اور دلیر فوجی تھے, اور ان جانبازوں کو ہم نے میدان جنگ میں بھیج کر چھوڑ دیا بیچاروں کو شہید ہونے کے لیے اور قید ہونے کے لیے, رسوا ہونے کے لیے, اور ذلیل کرتے رہے 50 سال. لیکن جو اصل ڈیسیجن میکرز تھے GHQ کے یحییٰ اور اس کی ٹیم, ان کو کچھ نہیں کہا گیا. ریاست نے باقاعدہ سرکاری اعزاز کے ساتھ ان کو دفن کیا, حالانکہ ان کو تو استغفر اللہ لٹکا کے گندے نالے میں پھینک دینا چاہیے تھا کہ جن کی وجہ سے پاکستان کو یہ نقصان ہوا. But there are people, I'm sure, in both Bangladesh and Pakistan who will have difficulty with it. That is because in the past 40 years, both countries, and India also in its way, have indulged in nationalist mythology building. And there hasn't been enough of dispassionate, systematic research on this conflict. And so, because so many of us have grown up with these narratives, and I myself grew up with the Indo-Bangladeshi dominant narrative, I myself did not know when I started this research that I would hear a different story. I didn't know that. When I started the research, I thought, because this is a very poorly documented conflict, that I would be filling in the details and strengthening the documentation of this conflict. It's only after I started doing the research, I found that what people were telling me, the story that was emerging from the ground, was rather different from the dominant narrative that I had grown up with. جس وقت ہم سرنڈر ہوا ہے اور جانے شروع ہوئے ہیں ٹروپس انڈیا میں, تو ہمیں آسام کے راستے سے لے جایا گیا. تو یہاں تک تو ہمیں کوئی سیریسنس محسوس نہیں ہوئی. اب وہاں جب گوہاٹی میں ہم پہنچے ہیں تو انہوں نے ہمارے ساتھ جب سلوک شروع کیا تو ہمیں پتہ چلا کہ یہ کوئی اتنا سیدھا کام نہیں ہے. جو ہی ہم آگرہ پہنچے تو آگرہ اسٹیشن سے کچھ دور پہلے ہی انہوں نے وہاں پہ گاڑی روک دی. بس پھر جس طریقے سے انہوں نے بھیڑ بکریوں کی طرح اور شاؤٹ کرتے ہوئے ہم پہ وہاں سے ہمیں اپنی گاڑیوں میں لوڈ کیا, ہمیں سیدھا آگرہ جیل لے. بھارتی فوج نے وار کرمنلز کی ایک لسٹ جاری کی جس میں قریباً 200 پاکستانی فوجیوں کے نام شامل تھے. ان فوجیوں پر یہ الزام تھا کہ انہوں نے جنگی اصولوں کی خلاف ورزی کرتے ہوئے
जंग में हलाक होने वाले भारतीय फौजियों की लाशों की बेहुरमती की है। उस फहरिस्त में शामिल लोगों को पीओडब्ल्यू कैंप से निकालकर तिहाड़ जेल और आगरा जेल मुंतकिल कर दिया गया। द वेरी इनफेमस जेल, जिधर जितने कश्मीरियों को टंगाना होता है और सारा कुछ होता है, वो इन्होंने जेल का कुछ हिस्सा खाली करा के इंटेरोगेशन सेंटर बनाया हुआ था। वहां ले जाके इन्होंने मुझे सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में बंद कर दिया। अच्छा, अब मैं देखूं कि किधर आ गया हूं, और ना आगे देखो, जैसे मेरी कुर्सी है इतनी आगे एक आसमान तक जाती हुई दीवार, और कुछ दिखता ही नहीं था। Now they started interrogating everybody. उस वक्त फिर उन्होंने टॉर्चर शुरू की, बहुत मारते थे। मुझे याद है मेजर जाहिदुल इस्लाम थे हमारे सी कंपनी कमांडर, वो भी सितारे जुर्रत थे, उनको इतना मारा था कि हद से ज़्यादा, और हमें भी बहुत मारा। और मेरी अभी मैं क्या दिखाऊं, मेरी छाती पे अभी तक दाग हैं इलेक्ट्रिक शॉक्स के। आपका रेक्टम में इलेक्ट्रिक वो लगा देते थे, आपके क्या कहते हैं, वो इस तरह का एक वो क्लिप होता है जिससे वो लगाते हैं, गिव यू शॉक्स, वो इस तरह का हरकत करते थे। आई हैड गॉन वेरी वीक, 2-3 दफ़ा तो मुझे याद है मैं बेहोश होकर गिर जाता था, इतना मारा था इन्होंने। एक मैं टॉर्चर की ये बात बता दूं कि एक बारी मैं कर्नल जाहिदुल इस्लाम के कमरे के आगे से गुजरा तो उनका खून था। मैंने कहा क्या हुआ? कहते हैं मुझे 7 घंटे इन्होंने उल्टा गरम जो पत्थर है उन पर लिटाया है। तो ऐसे वो टॉर्चर करते थे। एक बंदा गाने वाला था, चाहे उन्होंने गाना गाता था या टेप लगाया हुआ था, सारी रात छोड़ दिया जाए या मार दिया जाए, तेरे साथ क्या सुन, वो जो है ना पूरी रात वो लगे रहते थे। और सरबराहान वक्त के लिए बहुत ज़रूरी है कि बाकिरदार हों, निगाह बुलंद हो, सुखन दिल नवाज हो, जहाँ पुरसोज हो, नरम दमे गुफ्तगू हो, गरम दमे गुफ्तगू हो, पाक दिल हो, पाक बाज हो, या खान की तरह जानी शराबी ना हो जो जनरल रानी और नूर जहान के साथ बंद कमरों के अंदर हफ्तों हफ्तों गुजार देता है, और जब बाहर पाकिस्तान डूब रहा होता है और ये अपनी औरत और शराब के नशे में। ये हकीकत है हमारी तारीख़ की, कोई तोहमत या इल्ज़ाम नहीं है। अस्तग़फिरुल्लाह अज़ीम, हुक्मरानों की ऐसी नापाकी की वजह से फिर इस कौम को ये ज़ल्लत और रसवाई उठानी पड़ी। दुश्मन एक मरतबा फिर 71 दोहराना चाहता है। आज पाकिस्तान की सारी सियासी जमातों में गद्दार भरे हुए हैं। एक मुक्तिबानी थी, आज 10 मुक्तिबानी है। एक अवामी लीग और मुजीबुर रहमान था, आज 10 है पाकिस्तान में। और रियासत पाकिस्तान वही गलतियां कर रही है जो 71 में की थी। मुझे बहुत ज़्यादा खौफ है कि अल्लाह ना करे कोई सानेहा ना हो जाए, और दुश्मन उसी तरह जंगी तैयारियां कर रहा है जैसे 71 में उसने की थी, और रियासत उसी तरह खौफजदा, घबराई हुई और पैरालिसिस का शिकार है जैसे 71 में थी। हम ये सीरीज़ कर ही इसीलिए रहे हैं कि बड़ों ने कहा है कि जो कौम अपनी तारीख़ से सबक नहीं सीखती उसका जोग्राफिया तब्दील हो जाता है। इंशाअल्लाह इस पाकिस्तान का जोग्राफिया अब तब्दील होगा, लेकिन वो फैलेगा, बड़ा होगा, छोटा नहीं होगा। लेकिन उसके लिए लेकिन अगर हमने अपने अमाल को दुरुस्त नहीं किया तो पहले हमें बहुत मार पड़ेगी। हम सिर्फ ये चाहते हैं कि इस कौम को मार ना पड़े, वरना जो तकदीर अल्लाह ने लिख दी है वो तो होकर रहेगी। इस पाकिस्तान ने फैलना है, बड़े होना है, गज़वा हिंद भी होना है, दुश्मन ने ज़लील भी होना है, और वो चमन एक मरतबा फिर मामूर होगा नगमा तौहीद से। लेकिन जो ज़लील व ख्वार और कमीने हुक्मरान पाकिस्तान में बसते हैं, सियासी जमातों में, पॉलिसी मेकर्स, अल्लाह उनको ज़लील करके रहेगा। और इसके लिए शायद हमें भारत से एक खौफनाक जंग हम पर मुसल्लत की जाए, वक्त के हलाकू हम पर मुसल्लत किए जाएंगे। जैसे इकबाल ने कहा कि हलाकू और चंगेज़ और तैमूर फितरत के निश्तर हैं, शायद हमारे लिए वो निश्तर मोदी और हिंदुत्व आइडियोलॉजी हो जो हमारी कौम को एक मरतबा पाकिस्तान की कदर कराने के लिए हम पर एक दफ़ा ताज़ियाने के तौर पर आए। इंशाअल्लाह इस पाकिस्तान का तो अल्लाह हाफिज़ व नासिर है, लेकिन हम बार बार कहते हैं ये पाकिस्तानी अपनी खैर मनाएं, क्योंकि ये अल्लाह का अज़ाब बड़ी सख्ती से तलब कर रहे हैं। अल्लाह पाकिस्तान का हामी व नासिर हो इंशाअल्लाह अल अज़ीज़। अगली दफ़ा तक जज़ाकल्लाह खैर। कैदियों को बजरिया ट्रेन, 0 पॉइंट, वाघा बॉर्डर और लाइन ऑफ कंट्रोल के रास्तों से पाकिस्तान भेज दिया गया। सिर्फ मुझसे ये पूछे कि कौन कल्प्रेट नहीं था। दूध पीते बच्चे, बाकी सारे कल्प्रेट थे। सियासतदानों ने अपना किया, कोई पाकिस्तानियत का काम नहीं किया, ठीक है। दानिश्वर ने अपनी दानिश्वरी बढ़ाई,
कोई काम नहीं किया। मीडिया ने सही इंफॉर्मेशन ट्रांसफर नहीं की, लीड नहीं किया, ठीक है। सोल्जर्स ने वहां पर एट हायर लेवल वो जो कंसेप्ट था कि स्ट्रेंथ ऑफ ईज लाइज इन द वेस्ट, इस पर काम नहीं किया। दे शुड हैव वर्कड ऑन इट। आपको 9 महीने मिलते हैं, आप कोई डिप्लोमेटिक मूव नहीं करते हैं। डिप्लोमेटिक कोई सियासी कोई मूव तो करो ना। इससे पहले कि जब तक इंडिया, क्या नजर नहीं आ रहा था कि इंडिया ने हमें वो जो खटारा यहां पर भेज के हमारा रास्ता लंबा कर दिया, 1000 से 5000 किलोमीटर कर दिया। कहने का मतलब ये है कि the concern was not the reputation of Pakistan or Pakistani army. They were all interested in protecting themselves, their powers, their positions, and they were not ready to launch or force an inquiry, because अगर वो force करें inquiry के, तो जो external forces होती हैं, चाहे वो इंडियन हो चाहे वो ज़रूर जमा हो जाएंगी उनके खिलाफ। आप अगर किसी को एक्सपोज करने लगे तो वो ज़रूर आपकी पोजीशन को अंडरमाइन करेगा पॉलिटिकली। And over a period of time, all the politicians who came in were consistently protecting their positions. हसन, ये सारा ड्रामा जो है ना, ये पॉलिटिकल ड्रामा है जो मिस्टर भुट्टो और मुजीबुर रहमान ने रचाया। इवन याह्या खान को इन्होंने बेवकूफ़ बनाया। याह्या खान वाज अ सोल्जर। मैं इसको फुली, मिस्टर भुट्टो को फुली ब्लेम करता हूँ कि उसकी वजह से हम दो हिस्से हुए हैं। फौज की बदनामी हुई है, सब कुछ हुआ है। वॉर के बाद थिंग्स बिकेम वेरी क्लियर कि इन सच अ शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम उन्होंने मुजीबुर रहमान को खुद ही मार दिया, और इतनी जल्दी मुजीबुर रहमान से वो डिस्ट्रस्ट हो गया और उसके उनकी परफॉर्मेंस पे और जो वो कर रहे थे कि वो मार दिए गए। Same happened in Bangladesh when Mujibur Rahman, very pro-Soviet leftist, was assassinated by his own Marxist-Leninist military comrades. It's the same pattern everywhere. The moment they serve their purpose, all the useful idiots are either be executed entirely, all the idealistically minded Marxists, or exiled or put in prisons, like in Cuba. Many former Marxists are in Cuba. We are basically a bunch of murderers. That's what we are. It has nothing to do with friendship and understanding between the nation and blah, blah, blah. We are murderers. We behave as a bunch of thugs in a country which is hospitable to us. A country which with ancient traditions. 50 साल हम सोए रहे, ठीक है। जो बात उन्होंने किया, we just lay low and we took it. इतने हिंदू इतने मार दिए, बंगाली मार दिए, इतनी औरतें रेप कर ली, इतना ये कर लिया, इतना वो कर लिया। What the bloody hell, यार? Nobody wrote against it. Nobody raised his voice. The media, the press, intelligentsia, everything was quiet. We did not really think कि हमारी आर्मी पे और वो उस पे कितना बड़ा ये झूठ इन्होंने हमें बदनाम किया, right? Probably, I think, frankly to tell you, I think as a nation, we forgot about East Pakistan and the tragedies and what happened over there, totally.